حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دین خیر خواہی کا نام ہے. سیدنا جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام پر بیعت کرنا چاہتا ہوں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اسلام پر قائم رہنے اور ہر مسلمان کی خیر خواہی کرنے کی شرط عائد کی. بس اسی پر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی.